السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم پیارے بھائیوں، میں آپ کے سامنے حافظ عبدالعظیم ربانی مخاطب ہوں۔ یوٹیوب پر ہر نئی ویڈیو دیکھنے کے لیے خصوصاً میری نئی نئی ہم دوراتیں اور تمام علماء کرام کی تقریریں سننے کے لیے احسن سیٹی سینٹر کے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ جائے، اور اس کے علاوہ ہر پروگرام لائیو دیکھنے کے لیے فیس بک پر احسن سیٹی سینٹر کے پیج کو لائک کیجئے۔ جزاکم اللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم جناب زینۃ القراء قاری عبدالغفور لکھوی صاحب حافظہ اللہ تعالی وہ اپنے مخصوص اور مشہور کو نواز میں تلاوت کلام پاک ہمیں سناتے ہیں، تشریف لاتے ہیں جناب قاری عبدالغفور لکھوی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك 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 ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه
وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله.